إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدًا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں اور جس نے ہمیں اپنے سب سے پاکیزہ کلام قرآن مجید سے آراستہ کیا قرآن مجید سے نوازا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالی نے جن چیزوں پر ایمان ہر مسلمان ہر انسان کے لیے واجب قرار دیا وہ چھ چیزیں ہیں اللہ پر ایمان اللہ کے رسولوں پر ایمان اللہ کی کتابوں پر ایمان اللہ کے فرشتوں پر ایمان آخرت کے دن قیامت کے دن پر ایمان اور ہر اچھی بری تقدیر پر ایمان ان چھ چیزوں میں سے کسی ایک چیز کا انکار بھی ایک مسلمان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے اسلام سے باہر نکال دیتا ہے ان چھ میں سے ایک بڑا اہم مسئلہ اللہ کی کتابوں پر ایمان کا ہے کہ بندے کو اللہ کی کتابوں پر مکمل ایمان ہو جن کتابوں کے نام اسے پتا ہیں ان کتابوں کے نام کے ساتھ ایمان لائی کہ یہ اللہ کی کتاب ہے تورات موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی اللہ کی کتاب ہے اس پر ہمارا ایمان ہے انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی اللہ کی کتاب ہے اس پر ہمارا ایمان ہے زبور
داؤد علیہ السلام پر اتاری گئی اللہ کی کتاب ہے، اس پر ہمارا ایمان ہے. ابراہیم علیہ السلام کو کچھ صحیفے دیے گئے، ان صحیفوں پر ہمارا ایمان ہے. موسیٰ علیہ السلام کو کچھ صحیفے دیے گئے، ان صحیفوں پر ہمارا ایمان ہے. اور سب سے اخیر میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن مبارک قرآن کریم اتاری گئی، اس پر ہمارا ایمان ہے. قرآن کریم سے متعلق ہمارا ایمان یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے آخری کتاب ہے. اس کتاب کے، اس کلام مبارک کے آ جانے کے بعد پچھلی تمام کتابیں منسوخ ہو گئیں، اس کے تمام احکام منسوخ ہو گئے. اس کتاب کے آ جانے کے بعد اس کتاب کے علاوہ کسی اور کتاب پر انسان اپنی زندگی گزارنا چاہے، قرآن کریم کو چھوڑ کر کسی اور کتاب کو راہ ہدایت مان کر چلنے لگے، تو ایسے لوگوں کا ایمان، ایسے لوگوں کا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک ناقابل قبول ہے. اور ہمارا ایمان اس بات پر بھی ہے کہ جو کتاب موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام پر اور اللہ کے نبی علیہ السلام سے پہلے نبیوں پر جو کتابیں اتاری گئیں، ان کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے نہیں لی تھی، بلکہ ان کتابوں کی ذمہ داری اللہ نے اسی قوم کو سونپ دی، اسی نبی کے ماننے والوں کو سونپ دی. اور ان کتابوں کی مدت اس نبی اور اس رسول تک رہی، نئی کتاب کے نازل ہونے تک. پھر وہ تمام کی تمام کتابیں منسوخ ہو گئیں، ان کتابوں میں تبدیلیاں پیدا ہو گئیں، اس کے ماننے والوں نے اس میں کئی چیزوں کا اضافہ کیا، ماننے والوں نے کئی چیزوں کو حذف کر دیا، کئی چیزوں کو نکال دیا. اس پر ہمارا ایمان ہے کہ تورات میں تبدیلیاں کی گئیں، انجیل میں تبدیلیاں کی گئیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی وہ کتابیں جو قرآن مجید سے پہلے نازل ہوئی، ان تمام میں انسانوں نے اپنی منمانی کرتے ہوئے، دین کو بدلتے ہوئے، اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ان کتابوں میں تبدیلیاں کی. اس پر ہمارا ایمان ہے، اس پر ہمارا یقین ہے. اور اس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتایا، اللہ کے نبی علیہ السلام نے احادیث مطہرہ میں وضاحت کر دی کہ ان لوگوں نے بہت سی باتیں ان کتابوں میں داخل کر دی اور بہت سی باتیں ان کتابوں سے نکال دی. لیکن اس کے مقابلے میں قرآن مجید جو کتاب اللہ تعالیٰ نے ہم امت مسلمہ کو، ہم تمام انسانوں کو نبی کریم علیہ السلام کے وسیلے سے عطا کی، نبی کریم علیہ السلام پر نازل کر کے اس پوری آنے والی امت کو اس سے آپ نے سرفراز کیا. اس قرآن مجید سے متعلق ہمارا ایمان ہے، ہمارا یقین ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جس کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم ہی ہیں جنہوں نے اس ذکر کو نازل کیا اور ہم ہی ہیں جو اس کتاب کی حفاظت کریں گے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام پر اس کتاب کا نزول اس کی ابتدا 40 سال کے عمر میں ہوئی. 40 سال میں نبی بنائے گئے. اقرا بسم ربک الذی خلق سے اس وحی کی ابتدا ہوئی، اور اس وحی کا سلسلہ نبی کریم علیہ السلام کے انتقال تک، نبی کریم علیہ السلام کے انتقال تک مکمل 23 سال، 40 سال کی عمر سے لے کر کے 63 سال تک مکمل 23 سال اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ السلام پر وقتاً فوقتاً، وقت ضرورت، حسب ضرورت، جس مقدار میں اللہ نے چاہا، اللہ تعالیٰ احکامات نازل کرتا رہا. یہاں تک کہ نبی کریم علیہ السلام کے انتقال کا وقت قریب آیا، تب تک جا کر کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب مکمل کر دی، قرآن مجید مکمل ہو گئی. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام پر جب کوئی آیت نازل ہوتی، اللہ کے نبی کاتبین وحی کو بلاتے،
جو لوگ وہی لکھا کرتے تھے وہ صحابہ کو بلاتے وہ لوگ آتے اللہ کے نبی پر جو قرآن کی آیت نازل ہوئی ہوتی وہ قرآن کی آیت آپ انہیں املا کرا دیتے لکھا دیتے وہ لوگ لکھ کر کے اس کو محفوظ رکھ دیا کرتے تھے معزز حاضرین ابتدائی وحی میں نبی کریم علیہ السلام پر جب یہ وحی نازل ہوا کرتی تھی اللہ کے نبی پریشان ہو جاتے کہ اس کے حرف میں کوئی اونچ نیچ نہ ہو جائے اس میں معاملہ کس کے الفاظ میں کوئی اونچ نیچ نہ ہو جائے جیسے ہی وحی نازل ہوتی آپ فوری اس کو پڑھنا شروع کر دیا کرتے تھے بڑی تیزی سے پڑھتے تھے آپ کے ہونٹ بڑی تیزی سے حرکت کیا کرتے تھے اس تکلیف کو دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ نے سورہ قیامہ میں کہا لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناہ فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ کہ اے نبی آپ اس کی حفاظت کے لیے پریشان ہو کر کے اپنی زبان کو تیزی سے حرکت مت دیجئے سکون رکھیے اطمینان سے رہیے لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ اس قرآن کے جمع کرنے کی ذمہ داری ہماری ہے پھر قرآن کے نازل ہونے کے بعد ان آیتوں کے نازل ہونے کے بعد آپ اس کو مکمل طور پر صحیح انداز سے پڑھ پاؤ یہ ذمہ داری ہماری ہے فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ جب ہمارا وحی ہمارا فرشتہ آ کر کے قرآن پڑھنے لگے تو اس کو غور سے سنو ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَ پھر ہم اس کے بعد اس کی تفسیر اس کی وضاحت یہ ذمہ داری بھی ہم لیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے شروع نزول سے لے کر کے آخر نزول تک اس کی نزول کی اس کے جمع کرنے کی ذمہ داری اللہ نے لے لی اللہ کے نبی علیہ السلام کے انتقال کے وقت قرآن مجید مکمل اس شکل میں جو آج ہمارے درمیان موجود ہے موجود نہ تھا صحابہ کے سینوں میں موجود تھا صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد حفاظ کی تھی صحابہ اکرام کی ایک بڑی تعداد قرآن کو یاد رکھی تھی اور قرآن کی ہر آیت کہیں نہ کہیں ضرور لکھی ہوئی تھی مختلف صحابہ کے پاس مختلف آیتیں لکھی ہوئی پائی گئیں جب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں صحابہ کا قتل ہونے لگا حفاظ قرآن کا قتل ہونے لگا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب یہ معاملہ پیش آیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بڑے دور رس نگاہ والے تھے انہوں نے دیکھا کہ اگر صحابہ کا ایسے ہی قتل ہوتا جائے قرآن صحابہ کے سینے میں موجود ہے قرآن میں کوئی اونچ نیچ نہ واقع ہو جائے معزز حاضرین وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے کہنے لگے کہ ابو بکر کسی صحابی کو بلا کر کے حکم دے دو کہ پوری قرآن کو جمع کریں قرآن کو جس شکل میں آج ہمارے پاس ہے اس انداز سے جمع کر دیا جائے تاکہ حفاظ صحابہ کے انتقال کے بعد قرآن کی آیتوں کا قرآن کا کوئی مسئلہ نہ پیش آ جائے یعنی ابتدائی عہد صحابہ میں اولین وقت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ فوری طور پر قرآن مجید کو جمع کیا جائے تھوڑی سی لے دے کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو قبول کیا اور زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا ان کو بلا کر کے ان سے کہا کہ تم پر ہمارا یقین ہے تم پر ہمارا یقین ہے اور تم کاتب وحی تھے تم وحی لکھا کرتے تھے ہم تمہیں یہ ذمہ داری دیتے ہیں کہ صحابہ سے پوچھ کر کے صحابہ سے معلوم کر کے پورے قرآن مجید کو جمع کرو تھوڑی سی لے دے کے بعد زید بن ثابت رضی اللہ عنہ اس کے لیے تیار ہو گئے وہ کہتے ہیں کہ اتنی بڑی ذمہ داری میرے کاندھوں پر ڈالی گئی کہ اگر مجھے یہ ذمہ داری دی جاتی کہ میں ایک پہاڑ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر دوں شاید میں وہ کر پاتا لیکن یہ ذمہ داری بڑی ذمہ داری زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کے کاندھوں پر ڈال دی گئی زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری قد و قامت سے پوری محنتوں سے صحابہ کے پاس جاتے قرآن مجید کی آیتوں کو جمع کرتے اس کو لکھتے یہاں تک کہ انہوں نے پورے قرآن مجید کو جمع کر دیا قرآن مجید مکمل 30 پاروں کی شکل میں جمع ہو گیا معزز حاضرین زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے جب قرآن مجید لکھا قرآن مجید مختلف قراءات کا حامل تھا مختلف قراءاتیں اس میں ہوا کرتی تھی ایک ایک لفظ مختلف وجوہات کا متحمل تھا اس وقت جب اس کے قراءات میں اختلافات ہونے لگے
قراءات کو لے کر کے صحابہ کے درمیان نئے نئے مسلمانوں کے درمیان تابعین کے درمیان اختلافات کی بو آنے لگی. عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ ثالث عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس قرآن کی حفاظت کے لیے اور اختلاف سے امت کو بچانے کے لیے ایک قرأت پر جس جو ساتوں قرأتوں کی عشر قرأت کی متحمل ہے ایک لفظ پر رسم عثمانی پر قرآن مجید کی دوبارہ تألیف کی, قرآن مجید کو اسی کو لے کر کے دوبارہ جمع کیا تاکہ امت سے قرآن کے اختلاف کو ختم کیا جا سکے. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے قرآن مجید کے اختلاف کو ختم کر کے قرآن کو ایک لفظ پہ ایک رسم پہ ایک طریقے پہ جمع کر دیا اور لکھ کر کے اس قرآن کو پوری دنیا میں پھیلا دیا. جہاں جہاں مسلمان تھے جہاں جہاں مسلمانوں کی حکومتیں تھیں تمام جگہ یہ قرآن مجید پہنچا دیا گیا. اس طریقے سے قرآن مجید کی حفاظت ہوئی. یہ مکمل قرآن جو آج ہمارے سامنے ہمارے اپنے گھروں میں ہے مکمل 30 پاروں کی شکل میں ہمارے درمیان موجود ہے. یہ وہ قرآن مجید ہے جو نبی کریم علیہ السلام پر نازل ہوا. یہ وہ قرآن مجید ہے جس کو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جمع کیا. یہ وہ قرآن مجید ہے جس کو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے اختلافات کو ختم کر کے ایک لفظ پر جمع کیا. وہی قرآن مجید آج تک ہے اور یہ قرآن مجید قیامت تک اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کریں گے. اور ہم مسلمانوں کا اس بات پر ایمان ہے کہ اس قرآن مجید کے ایک ایک حرف کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے. نہ اس قرآن مجید سے کوئی ایک حرف کم ہوا ہے نہ اس قرآن مجید میں کوئی ایک حرف زیادہ ہوا ہے. ایک حرف کا معنی ہوتا ہے کہ جیسے واو میم نون جو حرف آپ لے لیں بجائے اس کے کہ ایک لفظ کا اضافہ ہو بجائے اس کے کہ ایک آیت کا اضافہ ہو بجائے اس کے کہ ایک سورے کا اضافہ ہو. نہ سورے کا اضافہ ہے نہ لفظ کی زیادتی ہے نہ آیت کی زیادتی ہے نہ کسی ایک حرف کی زیادتی ہے بلکہ اس سے بڑھ کر کے یہ کہے کہ اس کے تمام حرکات اس کے تمام زبر زیر پیش یہ تمام کے تمام مکمل محفوظ ہے. اس میں کوئی اونچ نیچ نہیں ہوئی نہ کہیں پہ کوئی زبر زیادہ لگا ہے نہ کہیں پہ کوئی زیر زیادہ لگا ہے نہ کوئی حرف کا کہیں اضافہ ہوا ہے نہ کسی حرف کا کہیں پہ کوئی کمی پیش آئی ہے. یہ مکمل طور پر قرآن مجید اللہ کا کلام ہے جو اللہ نے نازل کیا ہے. یہ ہمارا ایمان ہے. معزز حاضرین کچھ دیر کے لیے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے آپ پہ شک کر لیں اپنے وجود پہ شک کر لیں ہو سکتا ہے کہ ہم اس کائنات کے وجود پہ شک کر لیں لیکن ہمیں اللہ کی کتاب کے حق ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. ہمیں اللہ کی کتاب کے سچ ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. ہمیں اللہ کی کتاب کے حرف حرف مکمل طور پر اللہ کا کلام ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. یہ ہمارا غیر متزلزل ایمان ہے ایک یقینی ایمان ہے. اس پر ہم پورا یقین رکھتے ہیں اور اسی ایمان کے ساتھ زندہ ہیں. اسی ایمان کے ساتھ ہماری موت ہوگی کیونکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اس رب العالمین کے ہاتھ ہے جو اگر حفاظت کرنا چاہے تو کوئی اس کو ضائع نہیں کر سکتا اور اگر وہ ضائع کرنا چاہے تو کوئی حفاظت نہیں کر سکتا. معزز حاضرین ہمارا اس اللہ کے کلام کے تعلق سے یہ ایمان ہے کہ اس کے جتنے حروف ہیں اس کے جو معنی ہیں یہ تمام کی تمام اللہ تعالی کی طرف سے ہیں. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ یا اس طریقے سے جتنی آیتیں ہیں اس آیت کے ایک ایک حرف کو اللہ تعالی نے کہا ہے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اس کے حروف و معنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں اس پر ہمارا مکمل یقین و ایمان ہے. جبریل نے اس کو سنا جبریل نے آ کر کے اللہ کے نبی علیہ السلام کو سنایا نبی کریم علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو بتایا اپنے صحابہ کو سنایا صحابہ نے تابعین کو سنایا تابعین نے تبع تابعین کو سنایا اور یہ وہ قرآن مجید ہے جو سینوں سے سینوں کو منتقل ہوتا رہا اور یہ دنیا کی اکیلی کتاب ہے. قیامت تک آنے والی کتابیں کوئی اس کی برابری نہیں کر سکتی. یہ دنیا کی اکیلی کتاب ہے کہ جس کے حفاظ کروڑوں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں آپ کو ملیں گے.
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ ہم نے قرآن کو بڑا آسان کر دیا ہے، ہم نے قرآن کو بڑا آسان کر دیا ہے۔ دنیا کی کوئی بھی کتاب ہو، مختصر سے مختصر ہو، چند سے چند صفحات پر کیوں نہ ہو، اس کے حفاظ کی گنتی اتنی نہیں ہو سکتی جتنی اس قرآن مجید کے حفاظ کی گنتی ہے۔ جتنے حفاظ قرآن مجید کے ہیں اتنے حفاظ کسی اور کتاب کے نہیں مل سکتے، چاہے وہ دو صفحے والی کتاب بھی کیوں نہ ہو۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قرآن مجید کی حفاظت کا ایک بہترین وسیلہ ہے، قرآن مجید کی حفاظت کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے سینوں میں پیوست کر دیا، بچوں کے سینوں میں پیوست کر دیا۔ یہ قرآن مجید قیامت تک اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہے گا۔ اور معزز حاضرین، قرآن مجید سے متعلق ہمارا یہ ایمان ہے، ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اس کی جو دعوت ہے، اس کے جو پیغام ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے جو شریعت نازل کی ہے، وہ ایک انسان کی زندگی کے لیے ایک کامل شریعت ہے، ایک انسان کی زندگی کے لیے کامل شریعت ہے۔ اس کا کوئی بھی حکم انسان کی اپنی صلاح، انسان کے اپنے فائدے سے خالی نہیں ہے۔ اس کا ہر حکم انسان کو فائدہ پہنچاتا ہے، اس کا ہر فیصلہ انسان کے لیے خیر لے آتا ہے۔ اس کی دعوت عام ہے، اور اس کی دعوت جو قرآن مجید میں اللہ نے پیش کی ہے، یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ دعوت ہے کہ جس کسی انسان نے اس کو سنا، جس کسی جن نے اس کو سنا، تمام انسانوں جنوں پر اس کتاب پر ایمان لانا واجب ہے۔ ہر انسان کی ذمہ داری ہے کہ قرآن کے تعلق سے پتا چلے، قرآن کو پڑھے، قرآن کو سمجھے، قرآن پر ایمان لائے، یہ اس کا واجب ہے، یہ اس کا واجب ہے۔ معزز حاضرین، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی پاک ہے جس نے قرآن مجید کو اپنے بندے پر اس لیے نازل کیا تاکہ وہ تمام جہانوں کے لیے ایک ڈرانے والا قرآن بن کے آئے۔ قرآن کو ڈرانے والی کتاب بنا کر کے اللہ نے نازل کیا ہے، یہ تمام عالمین کے لیے ہے، جتنے انس و جن اس دنیا پر موجود ہیں ان تمام کے لیے قرآن مجید ڈرانے والی کتاب ہے، خوشخبری دینے والی کتاب ہے، دعوت دینے والی کتاب ہے، زندگی کا راستہ سکھانے والی کتاب ہے، زندگی کو کامیاب بنانے والی کتاب ہے۔ ہر انسان پر، ہر جن پر واجب ہے کہ اس کتاب کو سننے کے بعد اس کتاب پر ایمان لائے، اس کتاب پر یقین رکھے، اس کی دعوت کو قبول کرے، اس کے احکام پر عمل کرے، اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے۔ یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے واجب کر دی ہر انسان و جن پر۔ معزز حاضرین، اسی قرآن کے تعلق سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغْ، لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغْ۔ اللہ کے نبی کی زبانی اللہ نے کہا کہ اس قرآن کے ذریعے جس تک قرآن کا پیغام پہنچے سب کو میں نے ڈرا دیا ہے، سب کو بات پہنچ چکی ہے، سب تک تبلیغ ہو چکی ہے، سب تک قرآن پہنچ چکا ہے۔ یہ قرآن مجید کا پہنچ جانا، قرآن مجید کا لوگوں کو معلوم ہو جانا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نذیر ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک شیر ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حجت کی تکمیل ہے۔ تو معزز حاضرین، اس قرآن مجید کو ہم اپنے لیے حجت مانتے ہیں، یہ قرآن مجید ہمارے لیے، اس کے احکام شریعت مطہرہ کے احکام ہیں، یہ ہماری زندگی کی کامیابی والے احکام اپنے اندر رکھتا ہے۔ اس کا ایک ایک حکم، اس کا ایک ایک حرف، اس کا ایک ایک فیصلہ تمام انسانیت کے لیے کامیابی کی دعوت دیتا ہے، اور اپنے احکام کے اندر یہ قرآن مجید کامیابی کی ضمانت رکھتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اتنی عظیم کتاب اللہ تعالیٰ نے ہم پر نازل کی ہے تاکہ ہم اس قرآن کو لے کر کے اپنی زندگیوں کو، اپنی آخرتوں کو کامیاب بنا سکیں۔ اور معزز حاضرین، جب قرآن مجید کو اللہ نے نازل کیا، اللہ نے قرآن مجید کے ذریعے اس وقت کے تمام موجودہ لوگوں کو چیلنج کیا، اس وقت کے تمام موجودہ لوگوں کو چیلنج کیا، اور یہ آج تک بھی چیلنج موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گا۔ قیامت تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے چیلنج ہے کہ اس قرآن جیسا قرآن لا کے بتاؤ، یا قرآن جیسی 10 سورتیں پیش کر کے بتاؤ، یا قرآن جیسی ایک سورت لاؤ، یا قرآن کی کسی ایک آیت جیسی ایک آیت لا کے بتاؤ۔ کسی کی طاقت نہیں ہے کہ قرآن جیسی تاثیر والی کوئی بات، قرآن جیسی تاثیر والا کوئی کلام لا کر کے پیش کر سکے، یہ کسی کی طاقت نہیں ہے۔
بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہاں تک کہا قُلَّ إِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اگر اس کائنات کے پورے انسان اور پورے جن سب مل کر کے پورے انسان اور جن مل کر کے اگر اس جیسا قرآن لانے کی سب مل کر کے کوشش کر لیں لا یأتون بمثلہ, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ویسا وہ لا نہیں سکتے, قرآن تو دور کی بات, قرآن جیسی کوئی چیز پیش نہیں کر سکتے, قرآن تو دور کی بات, قرآن جیسا کوئی کلام پیش نہیں کر سکتے. ولو کان بعضهم لبعض ظهيرا, یہ پورے مل کر کے ایک دوسرے کی مدد کر لیں, ایک دوسرے کی مدد کر لیں, مدد کر بھی لیں, ایک دوسرے کی تائید کر بھی لیں, تب بھی قرآن جیسی کوئی چیز پیش کرنے کی طاقت ان کے پاس نہیں ہے. معزز حاضرین, یہ قرآن کا چیلنج اس زمانے سے لے کر آج تک ہے. اس زمانے میں بھی بعض لوگوں نے چیلنج کو قبول کرنے کی بے وقوفی کی, قرآن جیسا کلام پیش کرنے کی جسارت اور حماقت کی, لیکن اپنے منہ کے بل گرے, اپنے منہ کے بل گرے, خود انہی کے لوگوں نے ان کے کلام کو قبول نہ کیا. کیونکہ قرآن میں جو مٹھاس ہے, قرآن میں جو جامعیت ہے, قرآن کے احکام میں جو بہترین معانی ہے, قرآن کے الفاظ کا جو بہتر انتخاب ہے, یہ رب العالمین کا انتخاب ہے, یہ رب العالمین کا کلام ہے, یہ اللہ کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل کی ہیں. اس جیسا قیامت تک کوئی لا کر کے پیش نہیں کر سکتا. یہ چیلنج اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے رکھا ہے, کھلی کتاب ہے, کھلا چیلنج ہے. پوری دنیا مل جائے, قرآن مجید کی ایک آیت جیسی ایک آیت لا کر کے پیش کرنے کی انہیں طاقت نہیں ہے. یہ ہمارا ایمان ہے, یہ ہمارا یقین ہے, یہ ہمارا یقین ہے. اس قرآن مجید پر ہم یقین رکھتے ہیں, اس قرآن مجید پر ہمارا مکمل ایمان ہے, اس قرآن مجید کو ہم اللہ کی کتاب مانتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن کے حقیقی مقام و مرتبے کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرمائے, مکمل کامل یقین و ایمان کی توفیق نصیب فرمائے, اس کتاب کے صحیح استعمال کی توفیق ہمیں نصیب فرمائے, اس کی تلاوت کی, اس پر اس غور و فکر کی, اور اس سے تدبر کی, اس سے نصیحتیں حاصل کرنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرین, یہ جو عظیم کتاب اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے, اس کتاب میں اللہ نے وہ احکام رکھے ہیں جو سابقہ اللہ کی کتابوں میں اللہ نے نہیں بیان کیے تھے, اس کتاب میں اللہ نے بیان کیے ہیں. کیونکہ یہ پوری انسانیت کے ختم ہونے تک یہی اکیلی کتاب ہے. اس قرآن مجید کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی اور کتاب نہیں آنے والی, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی نہیں آنے والا. یہ ہمارا ایمان و یقین ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے اس کتاب میں مکمل خیر کو جمع کر دیا ہے. اس کی کوئی بھی آیت, اس کا کوئی بھی حکم پوری دنیا کے کسی بھی ملک, کسی بھی خطے کے کبھی خلاف نہیں جاتا. اس کا کوئی بھی حکم ہو, وہ انسانیت کو انسانیت سکھانے کے لیے آیا ہے, لوگوں میں امن کو عام کرنے کے لیے آیا ہے. اس کا کوئی بھی حکم ہو, لوگوں سے دہشتوں کو ختم کرنے کے لیے, لوگوں میں ایمان کی روح پھونکنے کے لیے, لوگوں میں صالحیت اور نیکی پیدا کرنے کے لیے, لوگوں کے اندر اچھی سوچ پیدا کرنے کے لیے, لوگوں کے اندر بھائی چارگی کو بڑھانے کے لیے, لوگوں سے ایک دوسرے سے محبت سکھانے کے لیے, لوگوں کو ایک دوسرے پر دوسروں کو ایثار کرنے, دوسروں کو ترجیح دینے کا جذبہ پیدا کرانے کے لیے, اپنی خواہشات کو دوسروں پر قربانی کرنا سکھانے کے لیے, مختلف حسن اخلاق سکھانے کے لیے قرآن مجید آیا ہے. قرآن مجید کا ہر حکم,
شریعت کے آئین مطابق جو بھی احکام نازل ہوئے ہیں وہ بالکل انسانیت کے موافق ہیں وہ بالکل فطرت کے موافق ہیں چاہے جو ملک ہو چاہے جو خطہ ہو چاہے جو قوم ہو چاہے جیسے انسان ہو انسانوں کی چاہے جو حیثیت ہو ان تمام کے لیے قرآن مجید کا ایک ایک حکم قرآن مجید کا ایک ایک حکم اس کے خیر کے لیے ہے اس کی بھلائی کے لیے ہے اس کی اصلاح کے لیے ہے اس کے سدھار کے لیے ہے اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ قرآن کی کوئی آیت قرآن کا کوئی حکم کسی کے خلاف ہے تو خرابی اس کے عقل میں ہے گندگی اس کی سوچ میں ہے غلاظت اس کے دماغ میں بھری ہے قرآن اللہ کا کلام اللہ کا پاکیزہ کلام ہے اللہ کا پاکیزہ کلام ہے معزز حاضرین اگر کوئی قرآن کے تعلق سے غلط سرد کہتا ہوا ملے یاد رکھے سب سے ملعون سب سے بدترین سب سے بدنما شخص وہ ہوگا جو قرآن پر کلام کرے قرآن کے تعلق سے بات کرے جس رب نے پیدا کیا جس رب کا کلام ہو جس رب کی کائنات ہو جس رب کا حکم چلتا ہو اس کے کلام پر اعتراض کا کسی کو حق نہیں پہنچتا شیطان ہے جو بولتا ہے خبیث ہے جو بولتا ہے قرآن مجید کے خلاف بولنا قرآن مجید کی کسی آیت کے خلاف بولنا قرآن مجید کی کسی آیت کو کسی معاشرے کے خلاف سمجھنا یہ اس کی ذہن کی غلاظت ہے جو لوگوں کے سامنے نکال کے وہ ڈالنا چاہتا ہے یہ اللہ کا کلام محفوظ ہے محفوظ رہے گا یہ اللہ کا کلام محفوظ ہے محفوظ رہے گا یہ اللہ کا کلام پاکیزہ ہے پاکیزہ رہے گا یہ اللہ کا کلام غیر ملاوٹی ہے قیامت تک غیر ملاوٹی رہے گا اس اللہ کے کلام کی حفاظت اے مسلمان قیامت تک کریں گے آج تک کرتے آئے ہیں قیامت تک مسلمان اس قرآن کی حفاظت کریں گے معزز حاضرین افسوس اس بات کا ہے کہ جو کتاب ہمیں دی گئی ہمیں اس کتاب کا نہیں پتا جو احکام ہمیں ملے ہیں ان احکام کو ہم نے نہیں پڑھا اگر قرآن مجید کا کوئی بھی حکم آپ اٹھا لیں اس کے سیاق و سباق کو دیکھ لیں اگلی پچھلی آیتوں کو دیکھ لیں معاملہ بالکل صاف ہوگا معاملہ بالکل صاف ہوگا اور اگر کوئی کج دماغ کوئی خباثت و غلاظت والا اگر کوئی بدرمیانی لفظ کو نکال کر کے اس کا کوئی غلط معنی نکالے تو یہی قرآن مجید اس کے لیے لعنتوں کا باعث بنے گا اس کے لیے بربادی کا باعث بنے گا معزز حاضرین قرآن مجید کی حقانیت کو سمجھیں قرآن مجید کی حقانیت کو سمجھیں اپنے بچوں کے دلوں میں قرآن سے محبت پیدا کرائیں قرآن پڑھائیں قرآن سکھائیں قرآن کی تلاوت کرائیں قرآن حفظ کروائیں جو سینہ قرآن مجید رکھتا ہو جو سینہ قرآن مجید اپنے اندر رکھتا ہو وہ اللہ کی سب سے بہترین حفاظت میں ہے اور اس دنیا کی سب سے بہترین مخلوق ہے اس دنیا کا سب سے عمدہ سب سے اونچا سب سے بہترین وہ شخص ہے جو قرآن مجید کے سیکھنے سکھانے میں لگا ہو یہ آپ کے نبی کی زبانی بات ہے خیر من تعلم القرآن وعلمه تم میں سب سے اونچا وہ شخص ہے جو قرآن سیکھنے اور سکھانے میں لگائے معزز حاضرین قرآن مجید کی تلاوت کو قرآن مجید پر تدبر و غور و فکر کو قرآن مجید کی حفاظت کو اور قرآن مجید پر عمل پیرا ہونے کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں اپنی زندگی کا مقصد بنائیں اور بڑی خوش قسمت وہ قوم ہوگی بڑا خوش قسمت وہ انسان ہوگا جس کا ہادی قرآن ہو جس کا رہبر قرآن ہو جس کا گائیڈ قرآن ہو قرآن کو لے کر کے چلے قرآن کے مطابق چلے قرآن کے احکام کے مطابق عمل کرے قرآن نے جو کہا ہو وہ کرے قرآن نے جس سے روکا اس سے رک جائے یہ سب سے بہتر گائیڈ ہے اور سب سے بڑا خوش قسمت ہو ہے جس نے قرآن کو اپنا گائیڈ اپنا رہبر اور اپنا ہادی مانا ہو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن مجید کو ہمیں اپنا رہبر مان کر چلنے کی اس کی تلاوت کرنے اس کو بہتر انداز سے پڑھنے اس پر غور و فکر کرنے اس پر تدبر کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے اور عظیم امانت جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے اس کو دوسروں تک جو اس کو نہیں جانتے ہیں چاہے وہ اپنے مسلمان ہو چاہے وہ غیر مسلمان ہو ان تک اپنے اللہ کے اس پیغام کو پہنچانے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے اور اس سے پہلے اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآنی احکام قرآنی اخلاق کو اپنانے اور اس کو اپنی زندگیوں میں مکمل طور پر داخل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اس کتاب کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمیں اس حالت میں موت دے کہ اس کتاب پر ہمارا مکمل ایمان ہو شہادت کے کلمے کے ساتھ ہمیں موت دے اور مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے اعلی علیین کا مقام عطا فرمائے آمین ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين